أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وسیلہ ٹی وی کی طرف سے میں ہوں احمد سعید جنجوا. آج میں ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. دعا قبول ہونے کا وظیفہ، دعا مانگنے کا طریقہ. اس طریقہ سے جو دعا مانگی جائے، اس جگہ سے اٹھنے سے پہلے دعا قبول ہو جائے گی. تو چلتے ہیں اپنے وظیفہ کی طرف. دعا قبول ہونے کا وظیفہ. ناظرین، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ دعا عبادت کا مغز ہے. تو ناظرین، آج جو طریقہ یا وظیفہ ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ بہت ہی آسان، مجرب اور آزمودہ طریقہ ہے. ناظرین، کرنا یہ ہے کہ آپ جب بھی دعا مانگیں تو اول و آخر تین مرتبہ درود ابراہیمی، نماز والا درود شریف پڑھنا ہے. ناظرین، انشاءاللہ وہ دعا کبھی رد ہو ہی نہیں سکتی جس کے شروع اور آخر میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھا جائے. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. مزید اسلامک ویڈیوز اور وظائف کے لیے ویڈیو کے نیچے سرخ رنگ کے ڈبے میں سبسکرائب لکھے ہوئے پر کلک کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. شکریہ.